اگر اللہ تعالیٰ چھو تقاض کرن یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبتا نصوحا تمے خلق یم بھائی بہن لڑائی کر تیل کیا وجہ گھان ماہ رمضان اختتام گھن گناہ بیئی شروع گھان رشوتس بیئی رشوت ناو روزان ات ریتس کھزر پوس ناو تھو گناہ بیئی پنی شکل اختیار کر کیا وجہ ام پتہ بیئی نیران گناہن ہندس بازرس مز یہ بازر بیئی چمکاوان سن مسجد کیا ام پتہ بیئی خالی گھان سون بان کیا ترسن نفر جوڑا ان جماعت پر ہو سون اقامت کرن وول کیا آسن ریون ہے نہ مسجد آس رات کھچا کھچ برت آسن تم لک کت گئی اس بنو نو دینس سہ مزاق پتہ دپان اطلاع گمشدگی موبائلن پہ فیس بکن پہ بہت سے نمازی سیام کے مہینے میں مساجدوں میں تھے لیکن عید کا چاند دیکھتے ہی وہ سارے گم ہو گئے اس لیے اگر کسی کو ان کے بارے میں کوئی اطلاع ہو تو اس نمبر پر براہ کرم رابطہ کرے